أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآخرا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. ولما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. كأي لوگ ملک میں چلتے پھرتے نہیں کہ دیکھتے کیسا ہوا انجام ان لوگوں کا جو ان سے پہلے تھے، وہ تھے ان سے زیادہ طاقتور، اور نشانیوں میں جو زمین میں چھوڑ گئے ہیں، پھر پکڑا ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کی وجہ سے، اور نہیں ہوا کوئی ان کے لیے اللہ کے عذاب سے بچانے والا، اس لیے کہ ان کے پاس رسول آئے تھے کھلی نشانیاں لے کر، پھر انہوں نے انکار کیا تو ان کو اللہ نے پکڑا. بے شک وہ بڑا زور آور سخت عذاب دینے والا ہے. اور ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیاں دے کر اور کھلی سند دے کر بھیجا فرعون اور حامان اور قارون کے پاس، پھر کہنے لگے یہ تو جھوٹا جادوگر ہے. پھر جب پہنچا ان کے پاس سچی بات لے کر ہمارے پاس سے، تو کہنے لگے قتل کر ڈالو ان کے بیٹوں کو جن لوگوں نے ایمان لایا اس کے ساتھ، اور زندہ رکھو ان کی عورتوں کو، اور جو دعو منکروں نے کیا ہے تو وہ غلطی میں ہیں. یعنی بڑے مضبوط قلعے، عالی شان عمارتیں، اونچے اونچے محلات بنائے تھے کہ اللہ کے کائنات میں چل پھر کر دیکھتے نہیں کہ جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا. تم بھی ان کی طرح رسولوں کی تکذیب کر کے فلاح نہیں پا سکتے، آخر رسوا اور ہلاک ہو جاؤ گے. اور خداوند قدس اپنے زور و قوت سے پیغمبر کو غالب و منصور فرمائے گا. اسی مناسبت سے آگے حضرت موسیٰ اور فرعون کا قصہ بیان کرتے ہیں. نشانے میں سے معجزات اور کھلی سند سے شاید ان کے مخصوص و ممتاز معجزات مراد ہوں، یا کھلی سند معجزات کے سوا دوسری قسم کے دلائل و براہین کو فرمایا. آیات سے تعلیمات و احکام اور سلطان مبین سے معجزات مراد لیے جائیں، یا سلطان مبین اس قوت قدسی اور مخصوص تائید ربانی کا نام ہو جس کے آثار پیغمبروں میں ہر دیکھنے والے کو نمایاں طور پر نظر آتے ہیں، واللہ عالم. حامان فرعون کا وزیر تھا، اور قارون بنی اسرائیل میں سب سے بڑا مالدار اور تاجر تھا، جو موسیٰ علیہ السلام کے خلاف فرعون کی مرضی پر چلتا تھا. پہلے بھی اس کا قصہ گزر چکا ہے. کہنے لگے کہ جادوگر ہے یا معجزات دکھانے میں جھوٹا ہے، نعوذ باللہ. انہیں دعوی رسالت میں بعضوں نے کہا ہوگا اور دوسروں نے اس کی تصدیق کی ہوگی. اب یہ حکم اب دوسری مرتبہ موسیٰ علیہ السلام کے تشریف آوری کے بعد دیا تاکہ بنی اسرائیل کی تذلیل و توہین کریں، ان کی تعداد گھٹائیں، اور ان کے دلوں میں یہ خیال جما دیں یہ سب مصیبت ان پر موسیٰ کی بدولت آئی ہے. یہ خیال کر کے لوگ ان کا ساتھ چھوڑ دیں گے اور دہشت انگیزی کی پالیسی کامیاب ہو جائے گی. آگے پتہ نہیں اس حکم پر عمل ہوا بھی یا نہیں. ایسے دعو پیش تدبیروں سے کیا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے مخلص بندوں کی مدد فرما کر منکرین کے سب منصوبے غلط کر دیتا ہے.
اولم یسیروا فی الارض، کیا یہ لوگ اللہ کی سرزمین میں چلتے پھرتے نہیں؟ ذرا عبرت کے نگاہ سے دیکھتے کہ ان سے پہلے جو قوم اس دنیا میں آباد تھی وہ طاقت میں بھی ان سے زیادہ تھی، جتھا اور خاندان بھی بڑا مضبوط تھا، اور مال و دولت میں بھی بہت آگے بڑے چڑھے ہوئے تھے، لیکن جب اللہ کے رسولوں کی تکذیب کی تو اللہ نے ان کا کیا انجام کیا؟ لہذا اگلا گرا پچھلا ہوشیار، ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو کچھ مکر و تدبیر کر رہے ہیں، آپ کے آیات کی تکذیب کر رہے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ اسی طرح ان کو بھی ذلیل و رسوا کر کے رہے گا. چنانچہ اللہ تعالیٰ تو ایک متعینہ مدت تک مہلت دیتے ہیں، لیکن اس مہلت سے اگر کوئی فائدہ نہ اٹھائے تو اس کے ہلاکت میں پھر کوئی کمی باقی نہیں رہ سکتی. اور یہ مہلت بھی اس وجہ سے ہے کہ صبح کا بھولا ہوا شام کو گھر آ جائے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ طے فرمایا ہے کہ دنیا دار العمل ہے اور آخرت دار الجزا، یعنی یہاں پر آج صرف عمل ہے، بدلہ نہیں ملے گا، اور کل قیامت میں صرف بدلہ ملنے والا ہے، وہاں عمل کا چانس ختم ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ذرا یہ لوگ دیکھتے کہ جھٹلانے والوں کا کیسے انجام ہوا. چنانچہ قوم عاد، قوم ثمود، اصحاب ایکہ وغیرہ، یہ کیسے کیسے لوگ تھے، لیکن اس کے باوجود بھی اللہ نے ان کا آج ایسا انجام کیا کہ نہ وہ باقی ہیں نہ ان کی بستیاں باقی ہیں. قرآن میں ایک مقام پر فرمایا فَمِنْهُمْ قَائِمٌ وَحَصِيدٌ، جن لوگوں نے انبیاء کرام کی تکذیب کی ہے، بعض بستیاں تو باقی ہیں اور بعضوں کا نام و نشان مٹ گیا. چنانچہ قوم لوط، قوم عاد، قوم ثمود وغیرہ کی بستیوں کے نام و نشان بھی باقی نہیں ہیں، اور فرعون اس کا ملک اللہ تعالیٰ نے اسے قبضے سے نکال کر بنو اسرائیل کے حوالے کیا، مسلمانوں کے حوالے کیا، چنانچہ مصر آج بھی باقی ہے. تو گویا یہ ساری چیزیں نشان عبرت ہیں، اور ہمارے لیے صرف یہ مقصود نہیں تھا، بلکہ آج بھی آپ دیکھیے جن لوگوں نے اللہ کے دین کو پس پشت ڈال کر نفس و شیطان کی پیروی کی، مال و دولت کے چکر میں پڑے رہے، آج ان کے مکانات تو موجود ہیں لیکن مکین یہاں سے غائب ہو گئے، اور پتہ نہیں وہ اللہ کے دین کو پس پشت ڈالنے کی وجہ سے کس حالت میں ہے اور ان کا انجام کیا ہوگا. اس لیے حدیث میں فرمایا کہ رشتہ دار جب کوئی میت جاتی ہے تو کہتے ہیں ما اخر فلان، ما اخر فلان، کہہ رہے فلان تو جا رہا ہے لیکن اس نے کیا جائیداد اور پراپرٹی ہمارے لیے چھوڑی ہے. اور فرشتے کہتے ہیں ما قدم فلان، ما قدم فلان، کہ آدمی تو اللہ کے پاس جا رہا ہے تو وہاں جانے کی اس نے کیا تیاری کی اور کون کون سے نیک اعمال آگے بھیجے ہیں. تو یہ بھی ہمارے لیے تمام چیزیں عبرت کا ذریعہ ہے. وما کان لہ من اللہ من واق، جب اللہ کا عذاب آیا تو اس کے عذاب کو کوئی روکنے والا تھا نہ ٹالنے والا، وہ اس وجہ سے کہ جب ان کے پاس ہمارے رسول معجزات لے کر آتے تو وہ اس کا انکار کرتے. اللہ تعالیٰ نے ان کے اس انکار کے پاداش میں ان کو پکڑ لیا، انہو قویوں شدید العقاب، بے شک کو بڑا زور آور اور سخت عذاب دینے والا ہے. یعنی جب وہ کوئی پکڑتا ہے تو سنجا کی ساری طاقت مل کر اس کے پکڑ سے نہیں بچا سکتی. پھر یہاں پر ایک مثال دی جو پہلے بھی گزر چکی کہ ہم نے حضرت موسیٰ کو ہماری نشانیاں اور کھلی سند دے کر بھیجا تھا، بے آیاتنا و سلطان مبین. یہاں پر معجزات سے مراد وہی معجزے ہیں جو عصا، ید بیضہ وغیرہ ہے، اور کھلی سند سے مراد وہ مخصوص معجزات بھی مراد ہوں. بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر نبی کو معجزے دیے، لیکن وہ ان کے اپنے زمانے کے حد تک خاص تھے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزہ دیا، بہت سارے معجزات آپ کے زمانے میں ظاہر ہوئے، اور قرآن مجید جیسا عظیم معجزہ آج بھی ہے اور قیامت تک باقی رہے گا. تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ معجزات دے کر بھیجا گیا تو انہوں نے انکار کیا، اللہ تعالیٰ نے انکار کے پاداش میں ان کو سزا دی، اور ہم نے حضرت موسیٰ کو فرعون کو فرعون حامان اور قارون کے پاس بھیجا تھا، اور ان کے ذیل میں جتنی ساری ان کی ذریت و رعیت تھی وہ ماتحت سبھی آ گئے، لیکن خاص طور پر ان کا نام اس لیے لیا کہ فرعون تو وہ بادشاہ جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، نعوذ باللہ، بلکہ یوں کہتا انا ربکم الاعلیٰ، میں تمہارا خدائی نہیں بلکہ سب سے بڑا خدا ہوں، لیکن جتنا بڑا دعویٰ کیا تھا اتنی ذلت کے ساتھ اللہ نے موت کے گھاٹ اتارا.
بحر قلزم میں ڈوب کر تباہ و برباد ہو گیا. حامان اس کے وزیر کا نام ہے جس پر ڈینگ مارتے ہوئے اس نے ایک جملہ کہا تھا. قرآن نے نقل کیا کہ حامان ابن الاسرح اللہ علی ابلغ الاسباب. اے حامان ذرا ایک اونچی بلڈنگ تو بنا, میں اس پر چڑھ کر ذرا موسیٰ کے خدا کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ کیا کر رہا ہے. نعوذ باللہ, ان غرور جب سر چڑھ کر بولتا ہے. اور قارون ایک مالدار شخص کا نام تھا جو فرعون کی تائید میں تھا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زکوٰۃ کا مطالبہ کیا, سورہ قصص کے اندر تفصیل گزر چکی ہے, کہنے لگا کہ یہ مال تو میں نے کمایا اور تمہارے کہنے پر کیسے دوں. چنانچہ وہ مال و متاع کے ساتھ اللہ نے اس کو زمین میں دھسا دیا. تو ان لوگوں کے نام لے کر ارشاد فرماتے ہیں, ہم نے حضرت موسیٰ کو ان کے پاس بھیجا تھا لیکن بجائے معنی کہنے لگے ساحر کذاب, یہ جادوگر ہے, جھوٹا ہے. نعوذ باللہ من ذالک, یعنی معجزات کو دکھانے کی وجہ سے کہا کہ یہ جادوگر ہے اور دعوی رسالت میں جھوٹا ہے. بھلا کوئی رسول اپنے طرف سے اگر دعویٰ کرے اور وہ جھوٹا ہو تو رسالت کیا خاک انجام دے گا. ان ظالموں کو اتنا بھی نہیں سمجھ میں آیا کہ نبی کے شان میں کتنی بڑی گستاخی کر رہے ہیں. اور پھر براہ راست اللہ پر بھی اعتراض کرنا ہے, کیونکہ کوئی نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرے اور اللہ تبارک تعالیٰ اس کے ساتھ پکڑ کا معاملہ نہ فرمائے, کیسے ہو سکتا ہے. ارشاد فرمایا جب ان کے پاس حق ہمارے پاس سے آ گیا تو انہوں نے کسی آنے بلی کھمبانوں سے کچھ ہو نہیں سکا, تو کہنے لگے ان میں کے جو نر ہیں یعنی مذکر مرد بیٹے, ان کو تو قتل کر دو اور عورتوں کو زندہ چھوڑو تاکہ ہم ان سے بیگار کے کام لیں. یہ دوسری مرتبہ ہوا ہے. بنو اسرائیل میں مفسر نے لکھا ہے کہ لڑکوں کو قتل کرنے کا آرڈر دو مرتبہ دیا تھا اس نے. ایک تو جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا ہونے والے تھے, نجومی نے اس کی اطلاع دی تھی, تو اس وقت 70,000 بنو اسرائیل کے بچوں کو قتل کر دیا تھا. لیکن جس بچے سے بچنے کے لیے اس نے یہ چال چلی, اللہ نے اس بچے کو اسی کے گھر میں پیدا فرما پرورش فرمائی, پروان چڑھایا. یہ اللہ کا نظام دیکھیے. مثل مشہور ہے, جس کو اللہ رکھے اسے کون چکے. اور دوبارہ پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کے بعد اس نے آرڈر دے دیا کہ بنو اسرائیل کے بچوں کو قتل کر دو اور بچیوں کو زندہ رکھو. اللہ فرماتے ہیں ما کید الکافرین الا فی ضلال, لیکن منکروں کا دعو سوائے غلطی کے اور کچھ نہیں. وہ جو کچھ کرنا چاہتے تھے اللہ نے ملیا میٹ کر دیا اور وہی ہوا جو اللہ چاہتے ہیں. بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدک, ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.